وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ، اور یقیناً کہہ چکے تھے ان کو ہارون علیہ السلام پہلے، یا قوم، اے میری قوم، انما فتنتم بھی، بے شک تم فتنے میں پڑ گئے ہو، وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ، اور بے شک رب تمہارے اللہ رحمان ہے، فَاتَّبِعُونِ، میرا اتباع کرو، وَأَطِيعُوا أَمْرِي، اور میرا کہا مانو. حضرت ہارون نے مکمل تقریر کی. قالوا، اسرائیلیوں نے کہا، لن نبرح علیہ، ہم مسلسل اس بچڑے کے ساتھ رہیں گے، عاکفین، مجاور، حتی یرجع الینا موسیٰ، یہاں تک کہ آ جائے موسیٰ علیہ السلام. قال یا ہارون، آ گئے موسیٰ علیہ السلام جی، فرمائے اے ہارون، ما منع کا اذ رایتہم ضلوا، کس چیز نے روکا جب آپ نے دیکھا کہ یہ بھٹک رہے ہیں، اللہ تتبعان، آپ کیوں میرے پیچھے نہیں آئے، افعصیت امری، آپ نے بھی خلاف کیا میرے کہے گا. اور یہ کہہ کر حضرت موسیٰ نے ہارون علیہ السلام کو داڑھی اور سر کے بالوں سے پکڑا، کہا کیوں کام نہیں کیا، تبلیغ کرتے ہو یا نہیں. زبردست، موسیٰ عمر میں چھوٹے ہیں، مقام میں اونچے ہیں. قال یا ابن اما، فرمایا وہ میرے ماں جائے، وہ زمانہ مور اڑیا، لا تاخذ بلحیتی ولا براسی، نہ پکڑیے میری داڑھی اور نہ میرے سر کے بال، انی خشیت ان تقول، مجھے ڈر تھا کہ آپ کہیں گے فرقت بین بنی اسرائیل، آپ مجھے تفرقہ ڈالا اسرائیلیوں میں، ولم ترقب قولی، اور آپ نے میرے کہنے کا انتظار نہیں کیا، میں نے تو ہر طرح تقریر کی، سمجھایا. قال فما خطبک یا سامری، ہارون علیہ السلام کو چھوڑ کر سامری کے پیچھے دوڑے. اصل مجرم تھا، تو نے کیا شرارت کی، وہ زرگرا. قال بصرت، مجھے نظر آیا، بما لم یبصروا به، جو اور لوگ نہیں دیکھ سکتے. فقبضت قبضتا من اثر الرسول، مٹھی بری میں نے ایک مٹھی مٹی فرشتے کے قدم کے نیچے والی، فنبستها، میں نے وہ اس میں ڈالی، وکذالک سولت لی نفسی، اسی طرح شرارت میرے دل نے مجھے سکھائی. حضرت نے فرمایا، قال، فرمایا، فذهب، بس چل، فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ أَن تَقُولَ لَا مِسَاسَ، بس تیرے لیے دنیا کی زندگی میں ہوگا کہ تو کہے گا لا مساس، قریب بتاؤ، قریب بتاؤ. یہ ایک بیماری ہے، اس کو مردم آزار بیماری کہتے ہیں، انسانوں کو دیکھ نہیں سکتے، انسان کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتے. صوبہ سرحد میں ایک شخص کو ہو گئی تھی، یا اس کی یہ عادت تھی کہ جہاں بھی لاؤڈ سپیکر ہو اور موٹر ہو وہ پیچھے پڑ جاتا، اور یا یہ حالت تھی کہ ایک دفعہ جو گھر گئے 16 سال باہر نہیں آئے، جنازہ باہر آ رہا. کسی شخص سے گھر داخل ہونے کے بعد ملاقات نہیں کی، بالکل اٹھے کر. ہمارے پرانے واقف کار تھے، میں کراچی سے گیا، ان کا ایک بھائی بھی شیر شاہ میں امام تھا، اس نے مجھے ملوایا. مجھے 1 سال بعد بتایا کہ ابھی تک رو رہے ہیں، وہ جواب مل رہا ہے کہ کیوں لے کے آئے. مولانا عبدالحق کا کوڑا خٹک ان کے استاذ تھے، پہلے سال کا فاضل تھا، دارالعلوم حقہ، پہلے سال مولانا تشریف لائے، لیکن اس نے ملاقات نہیں کی، کمرے میں چپ گئے. مردم آزار بیماری، حفظنا اللہ وإیاکم منہ. چونکہ سامری نے غلط کوشش کی تھی لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کی، تو اللہ نے ایسے مرض میں مبتلا کیا کہ لوگوں سے بھاگتا تھا. اور یہ بد دعا تھی حضرت موسیٰ کی، دازار اچا بازار منجل نجے، اور ڈیر عالم میں بدے سر گو دے دی جرے. وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَهُ، اور بے شک تیرے ساتھ وعدہ ہے، تو اس کے خلاف نہیں کرے گا، ایک مقرر وقت پر تو ذلیل ہو جائے گا. ایسا دے دی. وَانْظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ، دیکھتے رہو اپنے معبود کو، الَّذِي ظَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا، جس کے آپ مجاور بنے ہیں. لَنُحَرِّقَنَّهُ، ہم جلا دیں گے اس کو. ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا، پھر بہا دیں گے دریا میں بہا کر. اِنَّمَا إِلَٰهُكُمُ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ، بے شک الہ تمہارا وہ اللہ ہے کہ نہیں ہے کوئی مگر وہی. وَسِعَ كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا، وسیع ہر چیز کو علم.
کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق، یوں پڑھتے ہیں ہم آپ پر خبریں وہ جو گزری ہے. وقد آتیناک من لدنا ذکرا، اور یقیناً ہم آئے آپ کے پاس اپنے ہاتھ سے نصیحت. من اعرض عنہ، ہو جو اس سے منہ موڑے، فإنه یحمل یوم القیامۃ وزرا، پس وہ اٹھائے گا قیامت کے دن گناہ کا بوجھ. خالدین فی، ہمیشہ ان میں رہیں گے. وسع لهم یوم القیامۃ حملا، برا ہوگا ان کے لیے قیامت کے دن اس کا اٹھانا. یوم ینفخ فی الصور، جس سے پھونکا جائے گا بنسری میں. ونحشر المجرمین یومئذ زرقا، جمع کر دیں گے جرائم پیشوں کو اس دن نیلی آنکھوں کے ساتھ، خوف کی وجہ سے آنکھ کی نیلی پیلی ہو جاتی ہے. اتخافتون بینہم، مشورے کریں گے آپس میں چپکے چپکے سے. اللہ بستم، نہیں ٹھہرے دنیا میں اللہ حشرہ مگر دس دن. نحن اعلم بما یقولون، ہم جانتے ہیں جو یہ کہیں گے. اذ یقولون امسلوم طریقتن، جب کہیں گے ان کا بہترین راستے والا. امسلوم طریقہ، جو ان میں بہتر ہوگا وہ ہے انہی جیسا مشرک کافر، لیکن ان میں کچھ عقل مند تھا. اللہ بستم، اللہ یوما، نہیں ٹھہرے ہو تم مگر ایک دن.